बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा अभी हमने अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी की के बारे में पढ़ा था, उनके कलाम की खुसूसियात। और ये अब हम 7 गज़ल पढ़ी। हमारा गज़ल का पेज नंबर आपका 140 है। 140 का पहला शेर है, किसी सूरत नमूदे सोज़े पिनहानी नहीं जाती, बुझा जाता है दिल चेहरे की ताबानी नहीं जाती। इसमें बेटा हमारे पास पहला इसका हवाला है, शायर लिखेंगे। हवाला है शायर क्या लिखेंगे? शायर अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी और सिनफ़ सुखन गज़ल, गज़ल नंबर 1 या और साथ ही किताब या माखूज़ आज तो दीवाने जिगर। और अगर यूँ नहीं लिखना चाहते तो यूँ लिख दें, दर्जा झैल शेर जो है या ये शेर अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी की पहली गज़ल से लिया गया है, जो उनकी किताब दीवाने जिगर से ये गज़ल ली गई है, माखूज़ है। फिर शायर के कलाम की खुसूसियात की हेडिंग आ जाएगी। ज़ाहिर है आपने ये मार्क कर चुकी हैं, लिख चुकी हैं। सिंपल यहाँ पॉइंट्स में आप सिर्फ 2-3 पॉइंट्स दे दीजिएगा। यहाँ पर कि जिगर उर्दू के नामवर शोरा में शुमार होता है जिन्हें पढ़ा और सुना गया, ठीक है। वो एक फ़ितरी शायर है। उनका शुमार अपने दौर के बेहतरीन और जदीद गज़ल को शोरा में होता है। एहसासात और जज्बात की शायरी है। यहाँ पर फ़लसफ़ाना ख़यालात और तसव्वुफ़ भी है, लेकिन वो ख़ालिस हुस्न व इश्क़ और जवानी के शायर हैं। उनकी गज़लों में गानियत या मौसीक़ियत पाई जाती है और उनके यहाँ कनूतियत नहीं बल्कि निशात और उम्मीद है। ये आपके पास कलाम की खुसूसियात हो जाएंगी। आज हमारी हले लुग़त आपके पास आती है बेटा। हले लुग़त में किसी सूरत किसी तरह, ठीक है, किसी सूरत किसी तरह। फिर आगे नमूद का मतलब आपके पास आ रहा है जी, ज़ाहिर होना, नुमाइश। नमूद का मतलब क्या है? नमूद का मतलब आपके पास नुमाइश, इजहार। नमूद का मायनी इजहार, नुमाइश। सोज़ गम को कहते हैं, गम का इजहार, गम की नुमाइश। पिनहानी छुपे हुए, पिनहानी छुपे हुए, पोशीदा। बुझा जाता है दिल चेहरे की ताबानी रौनक चमक धमक, ताबानी रौनक चमक धमक। अब बेटा इसमें आपके पास जो है वो हमारे पास इसका अगली हेडिंग हले लुग़त के बाद मफ़हूम कर लेते हैं, कोई बात नहीं। मफ़हूम आपके पास ये है, यहाँ पर आपके पास मफ़हूम आता है कि किसी सूरत नमूदे सोज़े पिनहानी नहीं जाती। आपके पास इसका मफ़हूम आता है, नस्री तरतीब आती है कि किसी भी तरह मेरे दिल में दर्द का इज़हार कम नहीं हो रहा, दर्द का इज़हार कम नहीं हो रहा। मेरा दिल जो है बुझा जाता है दिल, यानी मेरा दिल दर्द की वजह से बुझा जा रहा है, गमों की वजह से बुझा जा रहा है, मगर चेहरे की चमक और दमक उसी तरह कायम है। मगर चेहरे पर रौनक और चमक धमक उसी तरह मौजूद है, ठीक है। तो आपके पास मफ़हूम यूँ भी हो सकता है और यूँ भी कर सकते हैं कि मेरा गम बढ़ता जा रहा है और किसी तरह कम नहीं हो रहा। अगरचे दिल बुझा जा रहा है लेकिन चेहरे की चमक धमक उसी तरह है, ठीक है, वैसे ही है। ये आपके पास आ जाएगा इसका मफ़हूम। मरकज़ी ख्याल हम एक ही लाइन का करेंगे। मरकज़ी ख्याल बेटा आपके पास आता है कि गमों की कसरत के बावजूद चेहरे पर ताबानी है। आपके पास मरकज़ी ख्याल क्या है जी? गमों की कसरत के बावजूद चेहरे के ऊपर ताबानी है। या ज़िंदगी में पेश आने वाले जो गम है या मुश्किलात हैं, वो ज़िंदगी को दूभर कर देते हैं या ज़िंदगी भर के लिए इंसान को रंजीदा कर देते हैं। अब ज़ाहिर है यहाँ पर गज़ल का शेर है, तो कौन गमों और दुखों को सहता है? तो आशिक की ज़िंदगी को रंजीदा कर देते हैं। आप यूँ भी लिख सकती हैं। आगे बेटा आपके पास इसकी अगली हेडिंग तशरीह आती है। तशरीह आपके पास यहाँ पर आ रही है
کہ اس شعر میں جو ہیں وہ شاعر جگر مراد آبادی جو ہیں اپنی دیوانگی، بے بسی اور بد نصیبی کو بیان کر رہے ہیں، اور اپنے دل کی کیفیت کا ذکر کرتے ہیں کہ میرے دل میں ہر لمحہ کوئی نہ کوئی درد جو ہے وہ نمودار ہوتا ہے، یعنی دل کے اندر درد کی نمائش ہوتی ہے، ظاہر ہوتا ہے۔ میں نے بہت کوشش کی ہے کہ کسی طرح غموں سے نجات مل جائے، دل میں یہ جو چھپے ہوئے غم ہیں یا درد ہیں یہ کسی طرح کم ہو جائیں، مگر یہ کم نہیں ہو رہے ہیں۔ اس غم کی آگ میں جلتے جلتے دل بجھنے کے قریب آ پہنچا ہے۔ بقول شاعر آپ کے پاس شعر آ جا رہا ہے جی یہاں پر کہ شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہوا ہے چراغ مفلس کا، ٹھیک ہے، دل ہوا ہے چراغ مفلس کا، شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہوا ہے چراغ مفلس کا۔ یہ ایک اور یہاں پر اچھا یہاں شاعر یہ بتا رہے ہیں کہ میرے دل کا درد یا غم، میرا دل غموں سے دردوں سے بھرا ہوا ہے، مگر میرے دل کا یہ جو درد ہیں یہ میرے چہرے سے ظاہر نہیں ہوتے، دل ڈوب رہا ہے، مٹ رہا ہے، بجھ رہا ہے، مگر چہرے پر اسی طرح مسکراہٹ، رونق جو ہے اور چمک دھمک قائم اور دائم ہے۔ کوئی دیکھے تو یہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ مجھے کوئی غم نہیں، کوئی درد نہیں۔ اور اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ غم کے آنے یا جانے پر انسان کا کوئی بس نہیں چلتا، غم کب آتا ہے یہ تقدیر کی اور تقدیر والے کی مرضی ہے، اور آنے کے بعد غم ہماری زندگی سے کب دل کی بستی کو خالی کر کے چلا جائے یہ بھی تقدیر اور تقدیر والے کے اختیار میں ہے۔ انسان لاکھ کوشش کرے اس کے دل کو غم کا سامنا نہ کرنا پڑے، دل ان غموں کی آگ میں نہ جلے، جب تک انسان زندہ ہے اسے غم بھی ملیں گے اور وہ مشکلات اور مصائب سہتا رہے گا۔ بقول شاعر یہ شعر آپ کے نوٹس پر لکھا بھی ہے کہ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں، قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں۔ یہ آپ نے بیٹا پڑھا تھا، زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مار چلے۔ تو یعنی یہاں پر غم جو ہے وہ خوشی اور غم زندگی کا جو ہے وہ لازم و ملزوم ہے، لیکن انسان کو اس دنیا میں یوں محسوس ہوتا ہے جیسے اسے خوشیاں کم ملتی ہیں اور غموں کا سامنا زیادہ کرنا پڑتا ہے، اور غموں کا درد جو ہے انسان کو برداشت کرنا پڑتا ہے، اور غم کا داغ انسان کے دل پر لگتا ہے، جب تک غم تازہ رہتا ہے دل جلتا رہتا ہے، اور غموں کی آگ میں میرا دل جو ہے وہ مدت سے جل رہا ہے، اور اب جلتے جلتے میرا دل اس چراغ کی مانند ہو چکا ہے جو کسی بھی وقت بجھ سکتا ہے۔ اور یہاں پر شاعر یہ بتا رہے ہیں کہ بقول شاعر غموں کی کثرت کی وجہ سے، بقول شاعر جسم تو جسم میری روح بھی جل جاتی ہے، جسم تو جسم میری روح بھی جل جاتی ہے، زندگی میرے لیے کوئی سزا ہو جیسے، زندگی میرے لیے کوئی سزا ہو جیسے۔ تو یہاں پر شاعر کہتا ہے کہ میرے دل کو غم کی آگ کھا گئی ہے، غم کے ہاتھوں میرا دل اجڑ چکا ہے، مگر میرے دل کا کرب میرے چہرے پر دکھائی نہیں دیتا، دل بجھا جا رہا ہے مگر چہرے پر تابانی، رونق، چمک، مسکراہٹ اسی طرح قائم ہے، زندگی کی دلکشی جو ہے وہ جھلکتی نظر آتی ہے۔ تو یہاں پر شاعر نے یہ بتایا ہے کہ اگرچہ دل غموں کی وجہ سے ٹوٹ چکا ہے، بجھ چکا ہے، غموں نے جو ہے وہ دل کے اوپر بہت اثر کیا ہے، مگر پھر بھی اس کے باوجود شاعر کہتے ہیں کہ دل میں غم ہونے کے باوجود، دل غموں کی وجہ سے بجھنے کے باوجود لبوں پر میرے مسکراہٹ اسی طرح قائم و دائم ہے، کسی کو بھی معلوم نہیں کہ میں اتنا زیادہ غم زدہ ہوں۔ حاصل کلام آپ کے پاس یہی ہوگا یہاں پر کہ شاعر نے سادہ اور آسان الفاظ میں اپنے کرب کو، اپنے دل کے غموں کو جو ہے وہ بیان کیا ہے، مگر اس کے باوجود
جو کرب ہے اس کرب کو چہرے سے دنیا والوں پر ظاہر نہیں ہونے دیا، اور غموں کے باوجود وہ مسکراہٹ ان کے لبوں پر موجود ہے۔ یہ بیٹا آپ کے پہلے شعر کی تشریح اور ساری ہیڈنگ آ گئی ہیں۔